بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے اللہ رکھا نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام اللہ رکھا، معنی ہوش، جنس لڑکا، زبان اردو، مذہب مسلم، لکی نمبر 7۔ لکی دن جمعہ ہفتہ، لکی رنگ نیلا بنفشی کالا، لکی پتھر نیلم، لکی دھاتیں لوہا۔ اللہ رکھا نام کی تفصیل۔ اللہ رکھا نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ اللہ رکھا نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 7 مانا جاتا ہے۔ اللہ رکھا نام کا مطلب خوش ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں جمعہ اور ہفتہ شامل ہے۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے لوہا شامل ہے۔ اللہ رکھا نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں نیلا، بنفشی، کالا شامل ہے۔ اللہ رکھا نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں نیلم شامل ہیں۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔